جی السلام علیکم آپ دونوں حضرات کو وعلیکم السلام. وعلیکم السلام فرمائیے. پہلے سب سے پہلے تو بہت دعائیں آپ دونوں حضرات کے لیے ہوں، حساب آپ کے لیے، پرویش صاحب کے لیے، اللہ بغیر حساب کتاب کے آپ کا جنت فردوس میں داخل کر دے، اللہ آمین. اور آپ کے پیچھے پیچھے اللہ تعالیٰ ہمارے بیڑا پار کر دے، آمین. جو ہے وہ آپ سے بہت سکون ملتا ہے آپ کا پروگرام دیکھ کے، آپ کی باتیں سن کے، اور الحمدللہ آپ کو ترقی دے. اور ابھی آپ نے فنڈ ریزنگ کے حوالے سے بات کی، میری اس کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بھی کامیابی دے اور آپ کے رحم ٹی وی کے جو بھی اخراجات ہیں وہ سب خوشخبری سے پوری ہو جائیں. میرا ایک سوال تھا، میری والدہ کے متعلق، ان کے جوڑوں میں کافی عرصے درد رہتا ہے، پیروں میں، گھٹنوں میں، اور ان کے بازو میں درد ہے، خاص طور پہ الٹے بازو میں، ان کا ہاتھ صحیح مڑتا نہیں ہے، کافی عرصے سے بیچاری پریشان ہے، تھوڑا چلتی ہے تو کافی تکلیف ہو جاتی ہے، تو ان کے جوڑوں کے درد کے سلسلے میں اگر آپ کچھ بتا دیں تو مہربانی ہوگی. یقین ہے، بہت شکریہ جی. ماشاء اللہ، سب سے پہلے آپ کی محبت اور دعاؤں کو شکریہ، بہت خوبصورت دعائیں آپ نے دی ہمیں، اور انتہائی آپ کی محبت اور حسن زن، اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اسی دین کی اشاعت میں لگائے رکھے اور اس کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور آپ حضرات کو بھی پورا پورا اس کا فیض پہنچتا رہے. اور باقی والدہ کی جوڑوں کے حوالے سے، ایک تو ان کو یہ بتائیں کہ یا سلام ہو یا حفیظ ہو، وہ جس بھی جوڑ میں درد ہے کبھی بھی موقع ملے تو اشادے کی انگلی سے اس اوپر یا سلام ہو یا حفیظ ہو لکھتے رہیں، ایسی یا سلام ہو یا حفیظ ہو یا سلام، تو جس جوڑ پہ موقع ہو تو وہاں پہ یا سلام ہو یا حفیظ ہو موقع بموقع لکھتے رہیں، ایک تو یہ کام کریں. اور دوسرا سورۃ الم نشرہ، سورۃ الم نشرہ 17 مرتبہ زیتون کے تیل پہ دم کرنا ہے، اور زیتون کے تیل کی چھوٹی ٹی اسپون کے آدھی چمچ دم کر کے وہ چاٹ لینا ہے، یہ روزانہ کرنا ہے. 41 ڈیز آپ نے یہ زیتون کا تیل چاٹنا دم کر کے، اور 71 ڈیز یا اسلام یا حفیظ لکھنے کا شغل کرنا ہے، انشاءاللہ بہت مجرب ہے، ان کے جوڑوں کا درد جو بالکل ٹھیک ہو جائے گا. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.